میان خدر سال یہ آو ڈپارٹمنٹ آف ہینڈی کرافٹس طرف دعوت نامہ تو باقی زن کان تمو من دس ترجیح یہ دعوتس تاز سون مدع مقصد زن آسان سانی ڈپارٹمنٹ دیٹ از کہ کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ ونان امداد باہمی ابھی ہمارے ہینڈی کرافٹ ہینڈ لوم ڈپارٹمنٹ کے پاس کی رجسٹریشن ہو گئی ہے لیکن جو کوآپریٹیوز ہے وہ صرف 3000 ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم یہ جو بکھرے ہوئے ہوتے ہیں مطلب پنے پنے گھر کام کران یہ ان آرگنائزڈ سیکٹر یو ماننا پانس پانس کام کران ہم چاہتے ہیں کہ اس کو آرگنائزڈ سیکٹر بنائیں